बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज 1 जुलाई 2025 है और आज दिन है मंगल का। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस वीडियो का आगाज़ करेंगे। नाज़रीन किराम, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को अमरीका बुलाया है। ये अमरीकी सदर के व्हाइट हाउस में आने के बाद इसराइली वज़ीर आज़म का तीसरा दौरा होगा, यानी महज 6 माह के अंदर इसराइली वज़ीर आज़म तीसरी बार अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मिलने अमरीका जाएगा। और यह तारीख में पहली मर्तबा है कि कोई इसराइली वज़ीर आज़म पिछले 78 सालों में इतने ज़्यादा दौरे अमरीका के एक साल के अंदर कर रहा हो। जाहिर है अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइली वज़ीर आज़म को महज दावत और महज बातचीत के लिए नहीं बुलाया है, बल्कि कुछ बड़े मामलात हैं, कुछ बड़े मंसूबे हैं जिन पर गुफ्तो शुनीद करनी है और ऐलानात करने हैं। कहा जाता था कि अमरीकी सदर ट्रंप जो है वो नेतन्याहू से नाराज हैं और नेतन्याहू को कह रहे हैं कि तुम गजा की जंग बंद करो, और नेतन्याहू को धमकी भी दे रहे हैं कि अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो तुम्हारे लिए बुरा होगा। लेकिन ये सब मीडिया की बातें थीं और ये महज क़यास आराइयाँ थीं। हकीकत यह है कि अमरीकी सदर ट्रंप इसराइली वज़ीर आज़म के साथ मिलकर अमरीका और इसराइल के मुश्तरका मंसूबों को आगे बढ़ा रहे हैं। अब अमरीकी सदर ट्रंप ने नेतन्याहू को अमरीका क्यों बुलाया है, इसके पीछे कई अहम तरीन प्लान है। सबसे बड़ा प्लान तो गजा का है कि गजा के हवाले से क्या किया जाए। क्या गजा के 18 लाख से 20 लाख लोग जो बचे हुए हैं उनको निकाल दिया जाए, और गजा में किस तरह से इसराइल की और अमरीका की बालादस्ती कायम हो। दूसरा मकसद है ईरान, कि ईरान पर दोबारा किस तरह से हमला करना है और कब और कैसे हमला करना है। और तीसरा मकसद है कि कौन कौन से मुसलमान मुल्क इसराइल को तस्लीम करेंगे। और चौथा मकसद है इसराइल को दरकार ज़रूरी असलहा, जो इसराइल की इस वक्त कमज़ोरी है कि उसके पास असलहा ख़त्म हो गया है। तो ये 4 बड़े मामलात हैं जिन पर बातचीत होगी। गज़ा के हवाले से आप ज़रा सुन लें कि अमरीकी सदर ट्रंप का प्लान क्या है और इसराइल का प्लान क्या है। नाज़रीन किराम, गज़ा की आबादी 22 से 24 लाख बताई जाती थी, जिनमें से 4 लाख लोगों के जबाह और ज़ख्मी होने का कहा गया है। और अब जो गज़ा के बाकी मानदा लोग हैं उनको गज़ा के एक छोटे से मुख्तसर से इलाके में कैद कर दिया गया है। यानी गज़ा का 365 मुरब्बा किलोमीटर इलाका है, उसमें से महज 100 किलोमीटर भी नहीं है, उससे भी कम इलाका है जहां पर लोगों को धकेल दिया गया है। 70 से 80% गज़ा के इलाके पर इसराइल का कब्जा हो चुका है। और अब जो लोग गज़ा के अंदर बचे हुए हैं वो भी रोज़ाना अपनी जानें दे रहे हैं। और गज़ा में जुल्म और सितम का इतना बाजार गर्म है कि इंसानियत भी शर्मा जाए, हैवान भी शर्मा जाए। गज़ा के अंदर जो हो रहा है इस पर नाम निहाद आलम इस्लाम के हुक्मरान वो खामोश बैठे हुए हैं। यानी गज़ा में लोग रोज़ाना 100-150 अपनी जानें दे रहे हैं, ये लोगों के लिए आम बात है। अब कल हुआ यह है कि एक कैफ़े था। वैसे तो गज़ा में ना होटल बचे हैं, ना कैफ़े बचे हैं, ना ही कुछ भी तफरीह की चीज़ें बची हैं, ना ही बाजार बचे हैं। समंदर के किनारे एक छोटा सा कैफ़े था, खस्ता हाल था। वहाँ लोग गए कि चलो कुछ देर के लिए वहाँ कुछ खा पी लेते हैं। इसराइल ने उस कैफ़े पर बमबारी कर दी, जिसकी वजह से 40 से ज़ायद लोग उस कैफ़े के अंदर जाँ भाग हो गए, शहीद हो गए। नाज़रीन किराम, गज़ा के अंदर इंसानी हुकूक इतने पामाल हो रहे हैं कि यूरोपियन मालिक चीख रहे हैं। खुद इसराइल के अंदर से इसराइली अखबार हेरिटेज कह चुका है कि गज़ा में लोगों को मारा जाता है। इसराइली फौजी तर्जुमान एतराफ़ कर चुका है कि हाँ, इमदाद लेने वालों पर फायरिंग हुई है, आइंदा नहीं होगी, हम तहकीकात करेंगे। तो गज़ा में रोज़ाना 100, 150, 200 लोगों को मारा गया है। हदफ क्या है कि गज़ा के लोगों को इतना मजबूर कर दिया जाए और इतना उनको परेशान कर दिया जाए कि वो खुद ही गज़ा छोड़ने के लिए तैयार हो जाएं और वो खुद ही ये समझें कि अब हमें गज़ा में रहने का हमारे लिए कोई फ़ायदा नहीं है। इसी से जुड़ी हुई खबर सुन लीजिए कि इसराइल का मुतशद्दिद सहयूनी वज़ीर ख़ज़ाना है। नेतन्याहू की हुकूमत में जो वज़ीर ख़ज़ाना है बत्सलेल समोत्रिश, ये जो शख्स है ये बड़ा मुतशद्दिद है और ये गज़ा के लोगों को निकालने का बार बार मुतालबा करता रहा है। इस पर बरतानिया के अंदर पाबंदियाँ भी लगी हैं। इसी वज़ीर ख़ज़ाना ने अपने ताज़ा बयान में कहा है कि बहुत करीब आ चुके हैं हम अपने हदफ के कि हम गज़ा से 18 लाख से ज़्यादा लोगों को निकाल दें। इसीलिए हमने गज़ा के 18 लाख लोगों को धकेल कर एक छोटे से रकबे में रख दिया है। अब वहां पर अमरीकी सदर ट्रंप के प्लान के मुताबिक उनको वहां से भी निकाल दिया जाएगा। ट्रंप का प्लान क्या है गज़ा के हवाले से, कि गज़ा पर मुकम्मल इसराइल का कब्जा हो, गज़ा के लोग गज़ा में रहने के काबिल नहीं हैं, उन्हें गज़ा से निकाल दिया जाए, गज़ा को एक खूबसूरत
ایک عالمی علاقہ بنایا جائے جس میں امریکہ کا بھی قبضہ ہو اور اسرائیل کا بھی ہو، اور وہاں پر بھاری انویسٹمنٹ لی جائے اور خوب منافع کمایا جائے۔ چنانچہ ٹرمپ کے اسی پلان کے مطابق حملے بھی ہو رہے ہیں، اسی پلان کے مطابق غزہ کے لوگوں کو ڈسپلیس بھی کیا جا رہا ہے، اسی پلان کے مطابق غزہ کے لوگوں کو امداد بھی نہیں دی جا رہی ہے، اور اسی پلان کے مطابق ناظرین کرام جو غزہ کے اندر امریکہ کا منصوبہ ہے کہ غزہ پر قبضہ ہو، وہ بھی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ اب عالم اسلام جن میں ذمہ داری تھی قطر کی، سعودی عرب کی، مصر کی، اردن کی، ترکی کی اور دیگر جو ملک ہیں، چاہے پاکستان کو بھی آپ شامل کر لیں، جو اپنے آپ کو طاقتور کہتے ہیں، وہ غزہ کے لیے انہوں نے کیا کیا ہے؟ اب سوال یہ ہے کہ غزہ کی جنگ کیا واقعی بند ہونے جا رہی ہے؟ کیونکہ پچھلے 4-5 دنوں سے خبریں بھی آئی تھی کہ غزہ کی جنگ کو بند کرنے کے لیے بات چیت کے لیے امریکی صدر ٹرمپ کی طرف سے پریشر بڑھایا گیا ہے۔ تو اس حوالے سے اسامہ حمدان جو کہ حماس سے تعلق رکھتے ہیں، انہوں نے ایک پریس کانفرنس میں یہ بات کر دی کہ پچھلے ایک ہفتے سے کوئی مذاکراتی راؤنڈ نہیں ہوا ہے اور اسرائیل کا جو رویہ ہے وہ غزہ کی جنگ کے حوالے سے نہیں بدلا ہے، یعنی اسرائیل بدستور قائم ہے کہ ہم نے غزہ پر قبضہ برقرار رکھنا ہے اور ہم غزہ کے حوالے سے جو غزہ سے فوجیں نکالنے اور غزہ کی جنگ کو بند کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو اس لیے اسرائیل صرف اپنے قیدی یرغمالی غزہ سے رہا کروانا چاہتا ہے اور مستقل جنگ بند کرنا نہیں چاہتا ہے، اور ناظرین اکرام غزہ کی عمارتوں کو، علاقوں کو جان بوجھ کر تباہ کیا جا رہا ہے، یعنی وقت حاصل کیا جا رہا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ غزہ کے علاقے تباہ کر دیے جائیں۔ غزہ کے علاقوں کو ملیہ میٹ کر کے کھنڈر بنا کر اسرائیل غزہ کے لوگوں کو بتانا چاہتا ہے کہ تمہارے لیے اب غزہ رہنے کے قابل نہیں ہے، تمہیں یہاں سے کسی اور ملک چلے جانا چاہیے۔ تو یہ پلان اور یہ منصوبے جو ہیں وہ غزہ کے حوالے سے چل رہے ہیں۔ اب میں آپ کے سامنے ایک اور خبر رکھنے لگا ہوں کہ امریکہ نے صرف ٹرمپ نے صرف نیتن یاہو کو ہی امریکہ نہیں بلایا ہے، بلکہ ٹرمپ نے اور اس کی حکومت نے اسرائیل کو ایک خطرناک اسلحہ بیچنے کا اعلان کیا ہے۔ ویسے اب تک جو جنگ چل رہی ہے 21-22 مہینوں سے، اس جنگ میں سارا اسلحہ امریکہ کا ہی ہے۔ اب جو خبریں آتی ہیں میڈیا پر وہ تھوڑی ہوتی ہیں، یعنی معمولی اسلحہ بتایا جاتا ہے، لیکن حقیقتاً وہ اسلحہ بہت بڑی مقدار میں ہوتا ہے۔ کچھ چیزیں میڈیا پر نہیں بتائی جاتی ہیں۔ مثلا US اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے $510 ملین کا جو میزائل ہے، مہلک بم ہے، قاتل بم ہے، وہ اسرائیل کو دینے کا اعلان کیا ہے۔ اب یہ جو مہلک بم ہے ان میں MK-82 نامی بم بھی ہیں جو زمین کو پھاڑ دیتے ہیں، اور 2000 پاؤنڈ کے جو بم ہوتے ہیں وہ بھی شامل ہیں جو BLU-109 کے نام سے ہیں۔ یعنی امریکہ کی طرف سے مہلک جو بم ہے، خطرناک جو بم ہیں اور ہتھیار ہیں، وہ اسرائیل کو فراہم کیے جا رہے ہیں۔ اور ہم آپ کو پچھلے ایک ویلاگ میں بتا چکے ہیں کہ اسرائیل کے پاس اسلحہ نہیں ہے تو امریکہ سے اسلحہ لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ مطلب ٹینک نہیں ہے ان کے پاس، گاڑیاں نہیں ہیں، اور بہت سا اسلحہ ان کے پاس پرانا ہو چکا ہے، تو اس کو لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ تو امریکہ اسرائیل کو ہر طرح کا اسلحہ پہنچا رہا ہے اور وہ اسلحہ پھر غزہ کے اندر استعمال ہوتا ہے۔ اب اسرائیلی فوجی پریشان ہیں، وہ غزہ کی جنگ کو روکنے کا مطالبہ کر چکے ہیں۔ اسرائیلی آرمی چیف کا تازہ ترین بیان ہے کہ غزہ کے اندر جنگ کو بڑھانا، غزہ میں فوجی کارروائیوں میں اضافہ کرنا، یہ اسرائیلی ہوسٹیجز کے لیے خطرہ بنے گا۔ اس لیے ضروری ہے کہ اسرائیلی ہوسٹیجز کو، یرغمالیوں کو نقصان پہنچائے بغیر ڈیل کے تحت قیدیوں کو رہا کروایا جائے۔ اسرائیلی عوام سڑکوں پر احتجاج کر رہی ہیں کہ غزہ کی جنگ کو بند کیا جائے، لیکن نیتن یاہو کہتا ہے کہ غزہ کی جنگ جاری رہے گی۔ اسرائیل کے اندر بسنے والے جو یہودی ہیں اور جو باہر بسنے والے یہودی ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ ہمیں شرم آتی ہے کہ غزہ میں انسانی حقوق پامال ہوتے ہیں، بچے مارے جاتے ہیں۔ ایک اسرائیلی تھا جس نے کہا کہ میں 3 سال اسرائیلی فوج میں ماضی میں خدمت کر چکا ہوں، میرے 4 جو گرینڈ پیرنٹس تھے وہ اسرائیل کے اندر بڑے اور پلے، مجھے شرم آتی ہے کہ اسرائیل کے اندر اسرائیل جو غزہ میں کر رہا ہے، انسانی حقوق پامال کر کے ہمارے چہروں کو انہوں نے دنیا کے سامنے ایک طرح سے برا بتا دیا ہے، اور جو ماضی میں یہودیوں کے ساتھ ہوتا تھا وہی آج فلسطینیوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اور یہاں پر ناظرین کرام ایک اور جو انتہائی اہم اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اندرونی طور پر اسرائیل میں شدید اختلافات ہیں، اور اسرائیل اندرونی طور پر غزہ کی جنگ کی وجہ سے تقسیم ہے، لیکن نیتن یاہو اور اس کے ماتحت جو لوگ ہیں وہ اس جنگ کو جاری رکھنے پر تلے ہوئے ہیں۔ پھر برطانیہ سے بھی خبر سن لیجئے کہ برطانیہ کی عدالت میں ایک کیس گیا کہ اسرائیل کو F-35 جہازوں کے پرزے نہ دیے جائیں، پارٹس نہ دیے جائیں، کیونکہ اسرائیل غزہ میں انسانی حقوق پامال کرتا ہے، لوگوں کو مارتا ہے۔ لیکن برطانوی عدالت نے کہا کہ یہ تو اسٹیٹ کا معاملہ ہے، ہم اس پر فیصلہ نہیں، برطانوی عدالت نے کہا کہ ہم اس پر فیصلہ نہیں دے سکتے ہیں، یعنی برطانیہ اسرائیل کو جو چاہے اسلحہ دے، یہ ان کی ضرورت ہے۔ تو نام نہاد برطانوی حکمران اور فرانس اور باقی ملکوں کے وہ بھی اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، اور یہ جھوٹ بولا جاتا ہے کہ ان کو بڑا دکھ اور غم ہے اور وہ مگر مچ کے صرف آنسو بہاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام امریکی وزیر خارجہ
جو مارکو روبیو ہے اس نے تازہ بیان میں کہا کہ مشرق وسطیٰ کو بدلنے کا وقت آ گیا ہے اور امریکہ مشرق وسطیٰ کو بدل کر رہے گا، یعنی سادہ لفظوں میں اسرائیل کو گریٹر بنائے گا، بڑا بنائے گا۔